رئيس مؤتمر درميان مع عضو العلوم الإسلامية طلب نيركي أستاذ المحترم تشريف نائب قاري سهيل أحمد صاحب قاسمي دعوة دركاته من سيد الخاص كروم لكي الله كي كلام باقي كلام السيد محزوز فرمائي ڈاکٹر الطاف بھی ہمارے درمیان موجود ہیں ان سے بھی انشاءاللہ مستفید ہونا ہے قاری محمد عمیر مفتی عمیر صاحب ان سے بھی انشاءاللہ زبردست ایڈوانٹیج اٹھانا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا ترون الجحيم
الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم تندرستی کے ساتھ ہوتی شیخ
आइए भाई बैठे थोड़ी देर बैठिए। आरी आफ्ताब साहब की तलाब सुन के जाइए। अल्लाह ताला मुफ्ती साहब को भी कबूल फरमा ले। दोनों मुफ्तियान इकराम हैं माशाल्लाह, शहर के बड़ी शख्सियात हैं। अल्लाह ताला आपके आमद को कबूल फरमा ले। उस्ताद और असातिज़ा दारुल्उलूम देवबंद कारी आफ्ताब आलम खान साहब दामत बरकातुहु, वो 10:30 बजे आ चुके थे। मैंने कहा कि हजरत आप आराम कर लें, तो फिर बताया गया कि मौलाना सलमान साहब बिजनौरी दामत बरकातुहु तशरीफ़ लाए हैं, उनसे मुलाकात करके आपके साथ में खाना खाना था। मैं दरख्वास्त करूँगा हजरत से कि तशरीफ़ लाएँ। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك ما شاء الله الله أكبر كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين ما شاء الله يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم
وما اسماعیل بیگ صاحب جو ہمارے ٹینگ گارڈن کے مشہور و معروف ہیں، سماجی خدمت بھی اور غریبوں کے مسیحا بھی کہلاتے ہیں، ڈاکٹر امین ہیلتھ کلینک کے نام سے مشہور ہے۔ اللہ تعالیٰ مریضوں کو اچھا علاج بھی کرتے ہیں کم دام میں، اور غریب چلا جاتا ہے تو فری آف کاسٹ بھی کام کرتے ہیں ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ان کے جتنے بھی صاحبزادہ ہیں، تین صاحبزاد ہیں، ان تینوں کو بھی اللہ تعالیٰ خوب جزائے خیر دے۔ بسم اللہ نگر میں ہیں، ایک ٹینگ گارڈن میں، اور ان سال فائنل پاس ہوئے ہیں ماشاءاللہ، پریکٹس چل رہی ہے، یہ بھی انشاءاللہ قوم کی خدمت میں لگیں گے۔ ڈاکٹر الطاف بھی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یاد آئی ہے اپنی خطائیں، یاد آئی ہے اپنی خطائیں، جب خدا کا خیال آ گیا ہے، یاد آئی ہے اپنی خطائیں، جب خدا گیا ہے، یاد آئی ہے اپنی خطائیں، جب خدا کا خیال آ گیا ہے، اپنے بیٹے
چین دل کو وہیں پر اپنے بے چین دل کو وہیں پر مصطفیٰ کا خیال آ گیا ہے اپنے بے چین دل کو وہیں پر مصطفیٰ کا خیال آ گیا ہے یوں تو مریم بھی ہے ہاجرہ بھی نیک خاتون ہے آسیہ بھی یوں تو مریم بھی ہے ہاجرہ بھی نیک خاتون ہے آسیہ بھی یوں تو مریم بھی ہے ہاجرہ بھی نیک خاتون ہے آسیہ بھی بات جب آ گئی ہے حیا کی بات جب آ گئی ہے حیا کی فاطمہ کا خیال آ گیا ہے بات جب آ گئی ہے حیا کی فاطمہ کا خیال آ گیا ہے ظلم کا جبر کا سلسلہ تھا ایک طرف صبر کا سلسلہ تھا ظلم کا جبر کا سلسلہ تھا ایک طرف صبر کا سلسلہ تھا ظلم کا جبر کا سلسلہ تھا ایک طرف صبر کا بات جب حق و باطل کی آئی بات جب حق و باطل کی آئی مصطفیٰ کا خیال آ گیا ہے بات جب حق و باطل کی آئی مصطفیٰ کا خیال آ گیا ہے یاد آئی ہے اپنی خطائیں جب خدا کا خیال آ گیا ہے ماشاءاللہ اس نورانی مجلس میں بہت سارے علماء کرام موجود ہیں خراء کرام حفاظ کرام موجود ہیں یہ ہماری خوش نصیبی ہے ہمیں اس مجلس میں بیٹھنے اور سننے کا موقع ملا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے سننے اور بیٹھنے کو قبول فرمائے اسی موقع پر عالم دین کی اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے چند اشعار پیش کرنا چاہوں گا سماعت فرمائے سنو کہ عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے یہ وارث رسول ہے وفا بہت بلند ہے سنو کہ عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے یہ وارث رسول ہے وفا بہت بلند ہے یہ مسجدوں کا نور ہے یہ قوم کا چراغ ہے رسول کے لاڈلے ہدایتوں کے باغ ہیں یہ مسجدوں کا نور ہے یہ قوم کا چراغ ہے رسول کے لاڈلے ہدایتوں کے باغ ہیں انہیں سے اپنے دین کی صدا بہت بلند ہے سنو کہ عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے سنو کہ عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے یہ وارث رسول ہے وفا بہت بلند ہے مدارسوں سے زندگی کو کوہ نور کر دیا
ورق ورق نچوڑ کر لہو لہو میں بھر لیا مدارسوں سے زندگی کو کوہ نور کر لیا ورق ورق نچوڑ کر لہو لہو میں بھر لیا تبھی تو ان کے قدر کی جگہ بہت بلند ہے سنو کہ عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے سنو کہ عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے یہ وارث رسول ہے وفا بہت بلند ہے قدم قدم پہ نیکیا قطار در قطار ہے فرشت پر بچھا کے راہ علم پر نثار ہے قدم قدم پہ نیکیا قطار در قطار ہے فرشت پر بچھا کے راہ علم پر نثار ہے جو علم کی تلاش میں چلا بہت بلند ہے سنو کہ عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے سنو کہ عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے یہ وارث رسول ہے وفا بہت بلند ہے بہت بہت شکریہ ڈاکٹر الطاف اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے میں تین چار سال کی عمر سے آپ اسٹیج کی دنیا میں اللہ کی کرائے پاک کو پڑھتے ہو چلے آ رہے ہیں چھوٹے سے تھے وہ قرآن مجید کو حفظ کیا اور آل انڈیا لیول پر سٹی جامع مسجد میں کمپٹیشن ہوا اس میں مسابقۃ القرآن میں آپ غالباً درجے اول یا درجے دو میں کامیابی حاصل کی حفظ قرآن میں اور ماشاء اللہ چھوٹی سی عمر ہے دارالافتاح دیوبند میں آپ نے 100% کامیابی کے ساتھ میں رزلٹ حاصل کیا یہ بہت بڑی بات ہے دارالدیوبند میں اچھے نمبرات لائے یہ ناممکن بات تھی لیکن اللہ نے آپ کو ممکن بنا دیا دیکھیے آپ دارالخزا کے قاضی بھی اب انشاءاللہ بننے والے ہیں چھوٹی عمر ہے میں تو ہمیشہ دعا کرتا رہا ریاست کرناٹک کے آپ امیر شریعت بھی بنیں گے انشاءاللہ ایک دور آئے گا اس لیے کہ ہر ایک کو دنیا سے رخصت ہونا ہے سیٹوں کو سنبھالنا ہے آپ ہی ہمارے مستقبل کے چشم چراغ ہیں ماشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ قاری صاحب کی ذرہ نوازی میں آپ کی محبت ہے بچپن ہی سے قاری صاحب حوصلہ افزائی کرتے ہوئے چلے آتے ہیں الحمدللہ اسی حوصلہ افزائی کا نتیجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم کی دولت سے سرفراز فرمایا ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قاری صاحب کے سایہ عاطفت کو ہم سب پر تا دیر صحت و سلامتی کے ساتھ قائم دائم فرمایا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Thank you.
ما
فيغفر لمن يشاء
مظاہری دامت برکاتوں سے میں درخواست کروں گا اللہ کے کلام پاک کی تلاوت سے محظوظ فرمائے.